تاکہ نہ اللہ اللہ نے کہہ دیا اول مرہ آئی اول مرہ آئی ماشاء اللہ ماشاء اللہ ابل مائی سب ماشاء اللہ سبحان اللہ. اب چپتا جا سندھی ویڈیو بنا رہی ہوں. سب خدا کے دیکھنے والا منظر ہے یہ بات حقیقت ہے. دیکھنے کا منظر ہے بڑی ہے لمبی ہے. سب لوگ سب ویڈیو بنا رہے ہیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ. پرندے طواف کر رہے ہیں. اللہ اکبر. کوئی نہیں ہے تو پرندے طواف کر رہے ہیں بتاؤ. یہ ماشاء اللہ اللہ. اور آج تک ایسے پرندے دکھائی بھی نہ دیے ہم تمہیں. پہلی بار ہی آئے. اللہ بہت بڑا ہے میرے یار. توبہ کرو ہر وقت. سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ پاک نے پورے حرم کا سجا کرایا.